Bismillahirrahmanirrahim. I am Muhammad Asif Ghuman. Today we will discuss very important topic of anti-test prepositions. Let's start. Dear students, तो हम preposition को सबसे पहले देखते हैं कि prepositions होती क्या हैं. तो हम definition को देखते हैं कि preposition को हम दो parts में divide कर लें तो हमारे लिए समझना easy हो जाएगा. First is pre, जिसका मतलब बिफोर होता है, और सेकंड इज पोजीशन, जिसका मतलब प्लेस. ऐसा वर्ड जो किसी दूसरे वर्ड से पहले प्लेस किया जाए जो कि नाउन होता है, उससे हम प्रेपोजिशन कहते हैं. तो हमने प्रेपोजिशन को दो पार्ट्स में डिवाइड करके इसकी डेफिनेशन को देखा कि ऐसा एक वर्ड जो यूज किया जाता है किसी नाउन से पहले. तो इसकी डेफिनेशन देखिएगा. अ वर्ड दैट इज यूज्ड बिफोर अ नाउन, ये हमेशा एक नाउन से पहले यूज होना चाहिए. दैट इज यूज्ड बिफोर अ नाउन एंड शोज इट्स रिलेशन टू अनदर वर्ड ऑफ द सेंटेंस. इन तीन बातों को याद रखना चाहिए. नंबर वन, कि इसे किसी वो वर्ड जो प्रेपोजिशन कहलाएगा वो हमेशा किसी नाउन से पहले यूज होगा, फिर उस नाउन का रिलेशन किसी दूसरे वर्ड से शो करेगा. अगर ये दो फंक्शंस पूरे करता है तो वो वर्ड प्रपोजिशन कहलाता है. देखिए एग्जांपल को देखते हैं. ही गोज टू कॉलेज बाय बस. अगर हम देखें तो यहां पे टू हमारे पास प्रपोजिशन है और बाय प्रपोजिशन है, लेकिन ये प्रपोजिशन तब तक बनेंगी जब ये हमारे इन दो कंडीशंस को पूरी करेंगे. नंबर वन, कि इसके इस वर्ड के बाद नाउन आना चाहिए और वो किसी दूसरे वर्ड से रिलेट भी करता हो. तो इस तरह से अगर हम देखें तो अगर सबसे पहले देखें टू के बाद कॉलेज है और बाय के बाद बस है, तो ये दोनों नाउन्स है, तो एक कंडीशन पूरी हो गई. अब कॉलेज किसकी डेस्टिनेशन है? ही की. तो इसका मतलब कि कॉलेज और ही का रिलेशन है. अब बस के जरिए सोर्स है, तो बस के जरिए कौन कॉलेज जाता है? तो ही जाता है. तो इसका मतलब ही और बस का भी रिलेशन है. ही और बस का रिलेशन बाय बताता है जो प्रेपोजिशन ऑफ सोर्स है, और टू और कॉलेज का रिलेशन टू बताती है जो कि प्रेपोजिशन ऑफ डेस्टिनेशन है. तो इस तरह से हमने देखा कि वो वर्ड जो किसी नाउन से पहले यूज हो और उस नाउन का रिलेशन किसी दूसरे वर्ड ऑफ सेंटेंस के किसी दूसरे वर्ड से उसका रिलेशन शो करें, उसे हम प्रेपोजिशन कहते हैं. आगे देखते हैं कि अभी हमने देखा कि टू के बाद नाउन कॉलेज यूज हुआ और बाय के बाद बस यूज हुआ. तो वो नाउन जो कि प्रेपोजिशन के बाद यूज होते हैं उसे कहते हैं ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन. नाउन दैट इज यूज जस्ट आफ्टर प्रेपोजिशन. जैसे कॉलेज है, ये ऑब्जेक्ट है टू का. बस है, ये ऑब्जेक्ट है बाय का. तो जो भी नाउन प्रेपोजिशन के बाद यूज होता है उसे ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन कहते हैं. अब हम यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं. कि सेम वर्ड प्रेपोजिशन भी हो सकता है और एडवर्ब भी हो सकता है. तो हम उसको किस तरह से पहचानेंगे? लेट्स सी. प्रेपोजिशन और एडवर्ब, यहां पे हम ये डिसाइड करेंगे कि किस तरह से हम ये आइडेंटिफाई कर सकें कि वेदर ये प्रेपोजिशन है तो या एडवर्ब है. तो उसके लिए हम यहां पे इन सेंटेंस को देखते हैं. ही वेंट इनटू हिज ऑफिस, और दूसरा लिखा है ही वेंट इन. अब अगर यहां पे हम देखें तो इनटू हिज ऑफिस में इनटू के बाद ऑफिस नाउन है, और वो वर्ड जिसके बाद नाउन आ जाए वो प्रेपोजिशन है, और इनके बाद नाउन मिसिंग है. और अगर नाउन मिसिंग है तो इसका मतलब है ये प्रेपोजिशन नहीं होगी बल्कि ये एडवर्ब होगा. तो हमारे पास नाउन आइडेंटिफिकेशन के लिए आ गया. अगर तो वर्ड के बाद नाउन है तो वो प्रेपोजिशन है, और अगर उसके बाद नाउन नहीं है तो वो एडवर्ब है, उसे एडवर्ब पार्टिकल कहते हैं. ही वेंट इनटू हिज ऑफिस में इनटू प्रेपोजिशन है जो कि ये नाउन की वजह से हमें पता चल रहा है, और ही वेंट इन में इन एडवर्ब पार्टिकल है जो कि हमें पता ये स्पेस बता रही है जहां पे नाउन नहीं है. अगर नाउन नहीं होगा तो एडवर्ब पार्टिकल होगा, अगर नाउन है तो वो प्रेपोजिशन होगी. अब हम देखते हैं रूल ऑफ नाउन को.
اب ہم دیکھتے ہیں رول آف پریپوزیشن کو. پریپوزیشن کا ایک جنرل رول یہ ہے کہ پریپوزیشن کے بعد ہمیشہ ایک ناؤن یوز ہوتا ہے. وہ ناؤن کسی بھی فارم میں ہو سکتا ہے, کسی بھی ٹائپ میں ہو سکتا ہے, وہ ناؤن پروناؤن بھی ہو سکتا ہے, وہ جیرنڈ کے طور پہ بھی آتا ہے, اور اس کے بعد ناؤن فریز بھی ہو سکتا ہے, اور ناؤن کلوز بھی ہو سکتا ہے. تو پریپوزیشن کے بعد ہمیشہ ناؤن یا ناؤن ایکول آنا چاہیے. وہ ناؤن بھی, ناؤن کی اینی ٹائپ آف ناؤن آ سکتا ہے. وہ پروناؤن, اگر پروناؤن آئے گا تو وہ آبجیکٹو کیس میں آئے گا. پروناؤن اپنے آبجیکٹو کیس میں آئے گا. پھر جیرنڈ, جیرنڈ ورب پلس ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی از اکول ٹو ناؤن, اسے جیرنڈ کہتے ہیں. تو ناؤن کے بعد جیرنڈ بھی آ سکتا ہے. اسی طرح سے فریز اور کلوز بھی ناؤن کے بعد آ سکتے ہیں. تو وہ فریز ناؤن فریز ہوگا, اور وہ کلوز ناؤن کلوز کے طور پہ آئے گا جو پریپوزیشن کے بعد آتے ہیں. اسی طرح سے ہمارے پاس ایک پریپوزیشن ہے ٹو. پریپوزیشن ٹو جو ہے یہ ناؤن کے طور پہ, اگر اس کے بعد ناؤن آئے گا تو یہ پریپوزیشن ہوگی, اور اگر اس کے بعد فرسٹ فارم آف ورب آئے گی تو یہ انفینیٹیو ہوگا. تو پریپوزیشن ٹو جو ہے یہ دو طرح سے فنکشن کرتی ہے. یہ پریپوزیشن کے طور پہ بھی فنکشن کرتی ہے, اور یہ انفینیٹیو کے طور پہ بھی. یا تو اس کے بعد ناؤن آئے گا, ناؤن ہے تو یہ پریپوزیشن ہے, اور اگر ناؤن نہیں ورب کی فرسٹ فارم ہے تو یہ انفینیٹیو کے طور پہ آتا ہے. اب ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں. جی اسٹوڈینٹس, یہاں پہ ہم ڈسکس کریں گے یوز آف پریپوزیشن کو. پریپوزیشن کو ہم 6 پارٹس میں ڈیوائڈ کر کے ڈسکس کریں گے. وہ 6 پارٹس کون کون سے ہیں دیکھیے. پریپوزیشن فار لوکیشن, پریپوزیشن آف ڈائریکشن, پریپوزیشن آف ٹائم, پریپوزیشن آف ورب, پریپوزیشن کولوکیشن, پریپوزیشن فار اسپیشل ریلیشن شپ. اب اس میں کون کون سی آتی ہیں؟ لوکیشن میں ان, آن اور ایٹ آئے گا. ڈائریکشن میں ان ٹو, آن ٹو, ٹو اور ٹو ورڈ آئے گا. ٹائم میں ان, آن اور ایٹ, ود ان, بائی, فار, سنس, فار, فرام اور ٹو آئے گا. ورب میں ایٹ, فار, اباؤٹ, آف, ود. پریپوزیشن کولوکیشن میں ٹو, آن, فار, ایٹ. اسپیشل ریلیشن شپ میں اراؤنڈ, along, with, against, out of, across, through, above, over, behind, under, beneath, beside, off, nearby, in front of, between, among and so on. تو اس طرح سے یہ ہم نے ایک لسٹ جنرل سی ایک دیکھی جو کہ ڈفرنٹ پارٹس میں ہم اس کو آگے فردر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. سب سے پہلے ہم ڈسکس کریں گے پریپوزیشن آف لوکیشن میں, جس میں 3 پریپوزیشن آتی ہیں, آن, ان اور ایٹ. آن سرفیس کے لیے یوز ہوتا ہے, ان انکلوزڈ ایریا کے لیے یوز ہوتا ہے, ایٹ پوائنٹ کے لیے. آن میں اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک پرسن روڈ پر ہے, اور یہ روڈ پر ہے. تو اب یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو اس کو کسی طرف سے کوئی کورنگ نہیں ہے. تو جب کورنگ نہ ہو تو ہم آن کی پریپوزیشن کرتے ہیں. ہی از واکنگ آن دا روڈ, ہی از اسٹینڈنگ آن دا روڈ. تو اس طرح سے ہم اس کو آن کرتے ہیں. جیسے یہ مارکرز میرے ہاتھ پہ ہیں تو یہ سرفیس کے اوپر ہیں, اس لیے مارکرز آر آن مائی ہینڈ. تو اب یہاں پہ ہم نے آن کو ڈسکس کیا. لیکن اگر کوئی کورنگ آ جائے, چاہے وہ کورنگ فزیکل ہو, چاہے وہ کورنگ ورچوئل ہو, تو پھر ہم ان یوز کرتے ہیں. جیسے دیکھیں یہ پرسن ایک بلڈنگ میں ہے اور بلڈنگ کی کورنگ موجود ہے, تو یہ کورنگ کی وجہ سے ہی از ان دا بلڈنگ ہوگا. تو یہاں پہ ان کی پریپوزیشن آئے گی جب انکلوزڈ ایریا ہو یا کورنگ ہو. دین ہم پوائنٹ کی طرف ڈسکس کرتے ہیں. پوائنٹ میں ہم ڈسکس کریں گے ایٹ کو. ایڈ اس وقت یوز کیا جاتا ہے جب ہم نے بگر ایریا میں سے کوئی اسمالر فکس اسپیسیفک ایریا کو مینشن کرنا ہو یا لوکیٹ کرنا ہو. فرض کریں یہ ایک روم ہے اور روم کا یہ ایک ڈور ہے, ڈور ایک فکس پوائنٹ پر ہوتا ہے. تو جب بھی ہم کہیں گے ہی اسٹینڈنگ ایٹ دا ڈور, ہی از ایٹ دا ڈور میں اگر ہم دیکھیں گے تو پھر ہم اس جو روم ہے, روم کے ادر پارٹس کو ہم چھوڑ دیں گے اور صرف فوکس کریں گے ڈور پہ. جیسے ہم کہیں گے ہی از ایٹ دا ڈور, تو ایٹ دا ڈور میں یہ روم ہے اور روم کے ایریا کو ہم اس کو اگنور کریں گے اور صرف اس ایک پوائنٹ پر فوکس کر جائیں گے, تو اس کو ہم ایٹ کہتے ہیں. تو جب بھی ہم نے کسی لارجر ایریا میں سے کسی ایک اسپیسیفک لوکیشن کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہوتا ہے تو ہم ایٹ یوز کرتے ہیں. اب یہاں پہ ہم ایک امپورٹنٹ پوائنٹ کو ڈسکس کریں گے کہ ان اور ایٹ کا ڈفرنس. ان اور ایٹ میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ان میں ہم ٹائپ اور لوکیشن آف بلڈنگ کو ڈسکس کرتے ہیں, جبکہ ایٹ میں ہم ٹائپ اور لوکیشن آف پلیس کو ڈسکس کرتے ہیں. یعنی کہ ہم نے ان اس وقت یوز کرتے ہیں جب ہم نے لوکیشن اور ٹائپ آف بلڈنگ کو فوکس کرنا ہو,
اور اگر ہم نے ٹائپ آف پلیس کو فوکس کرنا ہے تو پھر ایٹ یوز کریں گے. فار ایگزامپل اگر ہم دیکھیں شی از ایٹ دا لائبریری اور شی از ان دا لائبریری میں ڈفرینس ہے. ایٹ دا لائبریری کا مطلب ہے لیٹس سپوز یہ دیکھیں یہ اسکول ہے اور اسکول میں اس پوائنٹ پر لائبریری ہے, تو اگر ہم کہیں شی از ایٹ دا لائبریری تو ہم اسکول کے تمام ادر پارٹس کو ہم چھوڑ دیں گے اور فوکس کریں گے صرف ایک لائبریری والے اس بلڈنگ پہ, اس پلیس پہ, کہ کس پلیس پر موجود, ہم فوکس کریں گے اس پلیس پہ. لیکن شی از ان دا لائبریری ہے تو پھر ہم اس لائبریری کی بلڈنگ, تو اس کا مطلب ہے وہ اس بلڈنگ کے اندر ہے, اس کی پریمیسز کے اندر ہے, تو ہم اس کو ان کہیں گے. تو ہمارا اگر فوکس بلڈنگ پر ہوگا, ٹائپ آف بلڈنگ پر ہوگا, تو پھر ہم ان کی بات کریں گے, اور اگر ہمارا پلیس اور لوکیشن پہ ہوگا تو پھر ہم ایٹ سے اس کو دیکھیں گے. جی نیکسٹ ہم مزید آگے دیکھتے ہیں. جی نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جی پریپوزیشن آف ڈائریکشن کو. پریپوزیشن آف ڈائریکشن میں دیکھیے آن اور آن ٹو, ان اور ان ٹو اینڈ ٹو ورڈ. آن اور آن ٹو, آن کو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں. اب دیکھیں ایک پرسن ہے وہ روڈ پہ جا رہے ہیں. اب یہ اگر یہاں پہ کھڑا ہے تو ہی از آن دا روڈ, ہی از اسٹینڈنگ آن دا روڈ. لیکن اگر موو کر رہا ہے, چل رہا ہے, اور چلتے چلتے وہ گر جاتا ہے, سرفیس چینج نہیں ہو رہی, صرف اس کی ڈائریکشن ہے, تو ہی فیل آن ٹو دا گراؤنڈ, آن ٹو دا. اسی طرح سے لیٹ سپوز یہ ایک ٹیبل ہے اور ایک پرسن یہاں پہ کھڑا ہے, یہاں سے ہی از اسٹینڈنگ آن دا فلور, یہاں سے وہ جمپ کرتا ہے اور یہاں پہ آ جاتا ہے, یہاں پہ آ جاتا ہے, تو ہی جمپ آن ٹو دا ٹیبل, ایک سرفیس سے دوسرے سرفیس کی طرف موو کیا, تو اس کو ہم کہیں گے. اور جب یہ یہاں پہ آ چکا ہے, اب یہاں پہ بے شک وہ جمپنگ کرے, ہی از آن دا ٹیبل. تو اس طرح سے جب ایک سرفیس سے کسی دوسری سرفیس پہ موو کیا جائے, موو کر کے جایا جائے, تو اس کو آن ٹو کہتے ہیں. اسی لیے آن ٹو کو ڈائنامک پریپوزیشن بھی کہتے ہیں اور آن کو اسٹیٹک پریپوزیشن بھی کہتے ہیں. سیم ان اور ان ٹو کا ڈفرنس ہے, ان ٹو کو ڈائنامک بھی کہتے ہیں اور ان کو اسٹیٹک بھی ہے. ان ٹو میں ہم ایک سرفیس سے موو کر کے ہم کسی انٹیریئر, کسی انکلوزڈ باڈی کے اندر جاتے ہیں, میڈیم چینج کرتے ہیں. اس میں جیسے دیکھیں اگر یہ ایک پرسن یہاں پہ کھڑا ہے, یہاں پہ بینک آف ریور پہ ہے, تو ہی اسٹینڈنگ آن, یہاں پہ اس کے اوپر آن, لیکن یہاں سے یہ جمپ کر کے اس کے اندر آ جاتا ہے. تو اب یہ دیکھیں یہ انکلوزڈ ہے, اس میں اس نے موو کر کے یہاں پہ داخل ہوا, تو یہاں سے یہاں تک کی پوزیشن جو ہوگی, ہی جمپڈ انٹو دا ریور. اور جب وہ ریور میں آ چکا ہوا ہے, پانی کے اندر آ چکا ہوا ہے, تو اب یہاں پہ وہ مزید کسی انٹیریئر باڈی کے اندر موو نہیں کر رہا, اس لیے وہ یہاں پہ ان کی پریپوزیشن ہی لے گا, تو ہی جمپڈ انٹو دا ریور. تو آن ٹو میں ایک سرفیس ہم دوسرے سرفیس کی طرف موو کرتے ہیں, اور ان ٹو میں ہم موو کر کے کسی انٹیریئر باڈی کے اندر داخل ہوتے ہیں. تو اس طرح سے یہ ہم نے ان اور ان ٹو کو دیکھا. پھر آ گیا ٹو اینڈ ٹو ورڈ. ٹو preposition of destination کہلاتی, اور ٹو ورڈ ڈائریکشن. اب جیسے دیکھیں اگر ہمارا مقصد موومنٹ جہاں پہ اینڈ ہونی ہے, جس جگہ پہ ہم نے فزیکلی جا کے اپنی جرنی ختم کر دینی ہے, تو اس کو ٹو سے ریپرزینٹ کریں گے. اور اگر ہم نے صرف اور صرف اپنے موومنٹ کی ڈائریکشن کہ ہمیں سمت میں موو کر رہے ہیں, اگر صرف وہ بتانا مقصود ہو, تو ہم ٹو ورڈ اور ٹو ورڈز لگاتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ یہ دیکھیے, یہ ایک ایئرپلین ہے, ایئرپلین موو کر رہا ہے, فلائی کر رہا ہے ٹوورڈ ماؤنٹین, اور اس نے آنا ہے اس ایئرپورٹ پہ. اب ایئرپلین کی جو فلائی کرنے کی ڈائریکشن وہ ماؤنٹین ہے, اور اس کی جو فزیکل ڈیسٹینیشن ہے وہ ایئرپورٹ ہے. تو ہم کہیں گے دا ایئرپلین از فلائنگ ٹو ورڈ ماؤنٹین, کیونکہ اس نے ماؤنٹین اس کی ڈیسٹینیشن نہیں ہے بلکہ اس سمت میں موو کر رہے ہیں, تو اس لیے ٹو ورڈ آئے گا. اور اگر وہ جہاں پہ اس نے آنا ہے تو ٹو ایئرپورٹ ہوگا, کیونکہ ایئرپورٹ پہ آ کے اس نے اپنی جرنی کا اینڈ کرنا ہے. تو اگر ٹو پریپوزیشن لگانی ہے تو اس سے ہمارا مقصد ڈیسٹینیشن ہوگا. تو اور ٹو ورڈ ہمارا مقصد ڈیسٹینیشن بتانا نہیں ہوتا, بلکہ موومنٹ اور ڈائریکشن بتانا مقصد ہوتا ہے کہ ہم کس سمت میں موو کر رہے ہیں. ٹو ورڈ اسکول اور ٹو اسکول میں فرق یہ ہے کہ ٹو اسکول کا مطلب ہے ہم اسکول جا رہے ہیں, ہماری جرنی جو ہے وہ اینڈ ہوگی اسکول میں,
اور ٹورڈ اسکول کا مطلب ہے کہ جس رستے سے ہم جا رہے ہیں وہ رستہ، وہ ہماری ڈائریکشن جس سمت میں ہم موو کر رہے ہیں وہ اسکول والی سمت ہے، لیکن ہم اسکول نہیں جا رہے. تو ٹو اور ٹورڈ میں ڈیسٹینیشن اور ڈائریکشن کا ڈفرنس ہوتا ہے. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں جی کہ ہمارے پاس پریپوزیشن آف ٹائم آ گئی. پریپوزیشن آف ٹائم کو ہم دو پارٹس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، 1 پوائنٹ ٹائم اور ایکسٹینڈیڈ ٹائم. 1 پوائنٹ ٹائم میں ٹائم فکس ہوتا ہے جبکہ اس میں ڈیوریشن آتی ہے. فکس پوائنٹ ٹائم میں ان، آن اور ایٹ آئے گا، جبکہ ایکسٹینڈیڈ ٹائم میں ڈیورنگ، بائی، فرام، ٹو، فار، سنس اور ود ان آتا ہے. اب ہم ان کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم 1 پوائنٹ ٹائم کی طرف آتے ہیں. 1 پوائنٹ ٹائم میں سب سے پہلے ہم دیکھیں گے ایٹ کو. ایٹ جو ہے وہ کہاں پہ یوز ہوتا ہے؟ نائٹ کے لیے ایٹ یوز کیا جاتا ہے، ایٹ نائٹ. کلاک ٹائم کے لیے ایٹ یوز کیا جاتا ہے ایٹ 8 o'clock. اور ایونٹس کے لیے جیسے عید ہے، کرسمس ہے، ایونٹس کے نیم کے ساتھ ایٹ یوز کیا جاتا ہے، ایٹ عید. تو یہ ہم 3 چیزوں کے لیے ہم ایٹ یوز کرتے ہیں، کلاک ٹائم کے لیے، ایونٹ کے لیے اور نائٹ کے لیے. پھر ہم دیکھتے ہیں جی آن کو. آن 2 چیزوں کے لیے یوز ہوتا ہے، نمبر 1 ڈیز کے لیے اور ڈیٹس کے لیے. آن منڈے، آن 14th of August 1947. اب جیسے دیکھیں 14th اس میں آپ دیکھیں اس میں ایئر بھی ہے، اس میں منتھ بھی ہے، اس میں ڈیٹ بھی ہے. ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ ڈیٹ ہے یا نہیں. اگر ڈیٹ ہے تو آن آئے گا. تو اگر ڈیٹ آ جائے اور ڈیز آ جائیں تو پھر ہم آن یوز کریں گے. لیکن اگر اسپیسیفک نیم آف ڈے آ جائے، فار ایگزامپل جیسے ہم نے یہاں پہ کہا کہ ایونٹ ہے عید، تو یہاں پہ ایٹ عید، لیکن اگر عید ڈے آ جائے تو پھر آن عید ڈے. لیکن اگر اکیلا عید کا ایونٹ کا نیم لکھنا ہے تو ایٹ عید، لیکن اگر اس کے ساتھ ڈے کر دیا آن دا فالوئنگ ڈے. تو اس طرح سے اگر نیم آف پرٹیکولر ڈے آ جائے تو پھر ہم آن یوز کریں گے. اب ہم دیکھتے ہیں جی ان کو. ان منتھس کے لیے ان یوز ہوتا ہے، ان جون. ایئرس کے لیے ان 2020. ڈیکیڈز کے لیے، سینچریز کے لیے، سیزن کے لیے اور پارٹس آف ڈیز کے لیے ہم ان یوز کرتے ہیں. پارٹس آف ڈیز میں مارننگ کے لیے ان یوز کیا جاتا ہے، آفٹرنون کے لیے ان یوز کیا جاتا ہے، ایوننگ کے لیے ان یوز کیا جاتا ہے، نون کے لیے ایٹ یوز کیا جاتا ہے اور نائٹ کے لیے ایٹ یوز کیا جاتا ہے. تو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایٹ، آن اور ان کو ہم کس طرح سے یوز کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں ہم جی ایکسٹینڈیڈ ٹائم. ایکسٹینڈیڈ ٹائم میں ٹائم ایکسٹینڈ کرتا ہے، ٹائم ڈیوریشن ہوتی ہے. اس ٹائم کو اگر ہم دیکھیں تو سنس، فار، فرام اور ٹو، بائی اور ڈیورنگ. اب سنس پرٹیکولر ٹائم ہوتا ہے ان دا پاسٹ ٹل لیٹر ٹائم اور اپ ٹل ناؤ تک. پاسٹ سے اسٹارٹ ہو کے اپ ٹل ناؤ تک بھی آ سکتا ہے اور ایک لیٹر ٹائم کے لیے بھی ہو سکتا ہے. فار جو ہوتا ہے یوز ٹو شو اماؤنٹ آف ٹائم، اور فرام اسٹارٹ ٹائم کو کہتے ہیں، ٹو اینڈنگ ٹائم کو کہتے ہیں، بائی جو ہوتا ہے ناٹ لیٹر دین اور بفور، یعنی کہ ہم جو اینڈنگ ٹائم ہوتا ہے اس سے پہلے. اور ڈیورنگ جو ہوتا ہے یہ ڈیوریشن دیتی ہے. یہاں سے وہ اسٹارٹ ہوگا اور یہاں پر اینڈ ہے، تو اس کے درمیان جو ٹائم ہوگا ڈیورنگ سمر ویکیشنز، ڈیورنگ سمر ویکیشن، جہاں سے سمر ویکیشن سٹارٹ ہوں گی جہاں پہ اینڈ ہوگی اس کے درمیان میں جو ہے وہ ڈیورنگ. اسی طرح سے اگر ودن کو دیکھیں تو ودن بھی اسی طرح سے ہوتا ہے، ول کمپلیٹ دس ٹاسک ود ان اے ایئر. تو ہمارے پاس 12 months ہیں، 365 days ہیں. ان 365 days کا جو ٹائم کی ڈیوریشن ہے اس میں ہم نے اپنے کام کو کمپلیٹ کرنا ہے، تو ودن اس لیے اس طرح سے یوز ہوتا ہے. اب ہم آگے مزید دیکھتے ہیں جی اسٹوڈینٹس. اب ہم پڑھیں گے پریپوزیشن آف ورب کو. پریپوزیشن آف ورب کا ایک ہی پرپز ہوتا ہے، اس نے ورب کا آبجیکٹ کو انٹروڈیوس کرنا ہے. پریپوزیشن دیٹ انٹروڈیوسز دا آبجیکٹ آف ورب از کالڈ پریپوزیشن آف ورب. اور اس میں ہم زیادہ تر فریزل وربس کو ڈسکس کرتے ہیں. فریزل ورب میں کیا ہوتا ہے کہ ورب کے بعد پریپوزیشن لگی ہوتی ہے اور پھر آگے کوئی آبجیکٹ ہوتا ہے اور وہ ورب کا آبجیکٹ کے طور پہ پریپوزیشن اس کو انٹروڈیوس کرتی ہے. تو اس طرح سے یہ فریزل ورب ہے جو کہ جو ورب کی پریپوزیشن ہے یہ ورب کے آبجیکٹ کو انٹروڈیوس کرواتے، یعنی کہ یہاں پہ ہم نے کسی انٹرانزیٹیو ورب کو ٹرانزیٹیولی یوز کروانا ہوتا ہے.
ट्रांजिटिव वर्ब के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, जबकि इंट्रांजिटिव वर्ब के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं आता। लेकिन सम टाइम ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जिसमें इंट्रांजिटिव वर्ब अपना मीनिंग पूरा उस वक्त तक नहीं करेंगे जब तक कि ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, तो फिर उसको ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगा नहीं सकते, तो फिर उसके बाद हम एक प्रेपोजिशन लगाते हैं और फिर आगे ऑब्जेक्ट लगाते हैं। तो इस तरह से वर्ब अपना मीनिंग कंप्लीट करता है। तो उसको फ्रेजल वर्ब भी इसी हेड में आ जाते हैं। जैसे यहां पे देखें, टेक ऑफ है, इसका मीनिंग बिगिन फ्लाइट है। टेक अप, बिगिन अ न्यू हॉबी है। टेक ऑन का मतलब एक्सेप्ट अ जॉब होता है। टेक आफ्टर का मतलब रिजेंबल होता है। टेक ओवर, गेट कंट्रोल है। तो इस तरह से वर्ब के बाद प्रेपोजिशन चेंज होती जाएगी और उसका मीनिंग चेंज होता जाएगा, तो उसको हम फ्रेजल वर्ब कहते हैं। और ये किसी इंट्रांजिटिव वर्ब को ट्रांजिटिवली यूज करवाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं जी प्रेपोजिशन कोलोकेशन। प्रेपोजिशन कोलोकेशन में ये होता है कि इसमें आप देखें कि वर्ब के साथ प्रेपोजिशन चेंज होती है, मीनिंग चेंज हो रहा था। इसमें हम देखेंगे प्रेपोजिशन फिक्स रहती है, लेकिन वर्ड्स हमने यहां पे ये देखना है कोलोकेशन के किन किन वर्ड्स के साथ प्रपोजिशन फिक्स होती है। उसमें जैसे टू है, जैसे ये टॉक टू होता है, लिसन टू होता है, स्पीक टू होता है, अडॉप्ट टू होता है, यानी कि इनके साथ हम टू यूज करेंगे तो ये प्रपोजिशन कोलोकेशन कहलाएगी। इसी तरह से फॉर को देखें, इसके साथ तो ये किन किन से क्या फिक्स है, वेट टू, वेट फॉर, आस्क फॉर, लॉन्ग फॉर, वोट फॉर। इसी तरह से ऑन किसके साथ हो सकता है फिक्स, यानी कि एग्री ऑन, रिलाई ऑन, डिपेंड ऑन, कॉन्ग्रेचुलेशन ऑन। तो इसको हम प्रपोजिशन कोलोकेशन कहेंगे कि जिसमें हम, और इसमें हम एक लिस्ट भी इंट्रोड्यूस करवा देंगे जो कि आपके बोर्ड पे चल भी रही होगी। तो उसमें हम ये देखते हैं कि किन किन वर्ड्स के साथ फिक्स प्रपोजिशंस हो जाती हैं। तो हमने यहां पे जस्ट एक उनको देखा, टू, फॉर और ऑन को। नेक्स्ट हम चलते हैं जी प्रेपोजिशन ऑफ स्पेशल रिलेशनशिप। प्रेपोजिशन ऑफ स्पेशल रिलेशनशिप को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले लिमिट्स में तीन प्रेपोजिशंस आती हैं, अलोंग, अराउंड और विदन। अब यहां पे देखें, अलोंग को सबसे पहले इनको देखते हैं। यहां पे अगर हम देखें तो ये एक रोड है, और ये एक रोड है, एक पर्सन इस रोड के बिल्कुल पैरेलल चल रहा है, तो ही इज वॉकिंग अलोंग द रोड। तो जब भी हम किसी के पैरेलल मूव करेंगे तो हम अलोंग मूवमेंट करें। जैसे मैं अगर इस वॉल के साथ, इस बोर्ड के साथ चल रहा हूं, वॉकिंग अलोंग द बोर्ड, कि ये इसके मैं बिल्कुल पैरेलल मूव कर रहा हूं, तो ये अलोंग आ गया। लेकिन अगर हम अब दूसरा है अराउंड और विदन। अराउंड में लेट्स सपोज ये एक सर्कल है और एक ये बॉल है। अब बॉल इस सर्कल के गिर्द जो सर्कुलर मूवमेंट में इसके साथ साथ, इसकी पेरिफेरी के साथ साथ मूव कर रहा है, तो इसको हम कहेंगे बॉल इज मूविंग अराउंड द सर्कल, यानी कि इसमें सर्कुलर मूवमेंट होगी। और अगर हम कहें कि फिल विदिन द बॉक्स, विदिन द सर्कल, फिल विदिन द सर्कल, तो ये सर्कल के अंदर, इस बाउंड्री के अंदर अंदर कहीं पे भी आप फिलिंग करेंगे तो ये विदिन आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम किसी सरफेस के पैरेलल चलेंगे तो अलोंग होगा, अगर उसके सर्कुलर मूवमेंट चलेंगी, देखें ये भी मूव कर रहा है, ये भी मूव कर रहा है, लेकिन इसमें सरफेस के बिल्कुल पैरेलल जा रहा है, लेकिन इसमें हम इस की पेरिफेरी के साथ साथ सर्कुलर मूव कर रहे हैं, तो इसके लिए अराउंड आएगा, और इसके अंदर अंदर जितना भी होगा वो विदिन में आ जाएगा। तो ये हमने पढ़ा लिमिट्स। इसमें लिमिट ये वाली बाउंड्री थी जिसके अलोंग है, इसकी लिमिट आउटर साइड बाउंड्री के साथ साथ, और इसकी लिमिट इन साइड ऑफ द बाउंड्री है कि जिसके अंदर विदिन रहेगा। तो इस तरह से हमने लिमिट्स को देखा। अब हम देखेंगे रिलेटिव मूवमेंट को। रिलेटिव मूवमेंट में अक्रॉस, थ्रू, अगेंस्ट और फ्रॉम आएगा। अक्रॉस को सबसे पहले हम देखते हैं कि ये पर्सन इसके, हमने यहाँ पे देखा पैरेलल जा रहा है, तो ये अलोंग आना चाहिए था, लेकिन ये यहां से क्या करता है, यहां से ये इसकी सरफेस से, इस बाउंड्री से एंटर होता है और सरफेस से जाके इस बाउंड्री के बाहर चला जाता है। तो जब हम किसी सरफेस के ऊपर से मूव करके दूसरी तरफ बाउंड्री के जाते हैं तो दिस इज अक्रॉस, अक्रॉस द रोड, अक्रॉस द रोड। अब यहाँ पे देखें, अगर ये सरफेस है, ये अगर कोई है, तो यहां से ये इस बाउंड्री से एंटर हुआ, इसके ऊपर से चल के दूसरी तरफ अगर निकलता है तो दिस इज अक्रॉस, सरफेस के बिल्कुल ऊपर से। लेकिन अगर ये एक पाइपलाइन है, पाइप है, और एक पर्सन यहां से एंटर होता है और इस एनक्लोज्ड बॉडी के इधर से बाहर निकल जाता है, दिस इज थ्रू। तो थ्रू होता है किसी एनक्लोज, चाहे वो एनक्लोजर वर्चुअल हो या
फिजिकल हो, उसके अंदर से दूसरी साइड एक बाउंड्री से दाखिल हो, दूसरी से हम बाहर निकल जाएं, तो फिर उसके लिए थ्रू होता है। तो यही फर्क ऑन और इन का है। ऑन सरफेस है, इन एनक्लोजर का है, एनक्लोज्ड बॉडी का है। तो अगर हम किसी सरफेस की एक तरफ से दाखिल होंगे और दूसरी तरफ से निकल जाएंगे सरफेस पे, तो क्रॉस होगा। अगर किसी एनक्लोज्ड एरिया, जैसे ये एक पाइप है, इसके अंदर से दाखिल हो, इधर से बाहर निकल आए, तो फिर ये क्या होगा, दिस इज थ्रू। तो थ्रू में हम एनक्लोज्ड, अंदर एनक्लोज्ड एरिया लेते हैं। देन हमारे पास ही ये अगेंस्ट और फ्रॉम आ गया। अब अगेंस्ट को देखते हैं। सबसे पहले ये एक पर्सन है। सबसे पहले याद रखिएगा, अगेंस्ट में दो ऑपोजिट फोर्सेस एक्ट करती हैं, यानी कि एक फोर्स यहां पे, एक फोर्स यहां पे। जब ये, तो ये अगेंस्ट होगा। एक पर्सन है, ये इस दरख्त के तने के साथ, स्टेम के साथ टेक लगा के, तो ये इस तरफ को फोर्स, बैकवर्ड फोर्स लगाएगा, स्टेम इसको फ्रंटवर्ड फोर्स आएगा। दोनों तरफ से जब ये फिजिकल फोर्सेस लगेंगी, अपोजिट आएगा, तो ये अगेंस्ट आएगा। जैसे अगर मैं इस बोर्ड के साथ इस तरह से टेक लगा के खड़ा हो जाता हूं, तो आई एम लीनिंग अगेंस्ट द वॉल बोर्ड। तो चूंकि मेरी बॉडी बैकवर्ड फोर्स से रही है और ये फ्रंटवर्ड फोर्स है, जब दोनों फोर्सेस आपस में, अपोजिट फोर्सेस आपस में आमने सामने हो, तो ये अगेंस्ट है, फाइटिंग अगेंस्ट आर एनिमीज हैं। और अगर कोई एक बहुत तेज स्ट्रॉम आ रहा है और हम उसके अगेंस्ट वर्क कर रहे हैं, वो स्ट्रगलिंग अगेंस्ट द स्ट्रॉम, क्योंकि एक तरह से वो फोर्स लगा रहा है, एक तरह से हम फोर्स लगा रहे हैं, तो उस तरह से अगेंस्ट आएगा। इस तरह से फ्रॉम और आउट ऑफ होगा। अब यहाँ पे अगर आप देखें, तो ये एक पर्सन लेट्स सपोज इस रूम के अंदर है और यहाँ हट के और यहाँ से निकल के यहाँ पे आगे बाहर आ जाता है, तो हम इस और इस जगह के जो रिलेटिव उसकी मूवमेंट है, उसको हम आउट, ही केम आउट ऑफ दिस हाउस और ही केम फ्रॉम हिज हाउस। तो दोनों तरह से हम इसको देख सकते हैं। तो ये यहां पे हमने अगेंस्ट को पढ़ लिया, फ्रॉम को पढ़ लिया, क्रॉस और थ्रू को पढ़ लिया। अब आ जाए जी थर्ड पे, दैट इज रिलेटिव पोजीशन। अब हमने एक रिलेटिव, जो ऐसी पोजीशन जो दो चीजों के दरमियान रिलेट करे, एक पर्सन है, दूसरा पर्सन है, इन दोनों के पोजीशन के लिहाज से इनकी प्रपोजिशन कौन कौन सी आएगी, तो हम उनको देखते हैं। सबसे अबव है, ओवर, अंडर, बीनीथ, ऑफ, बिफोर, बिटवीन, अमंग, बिसाइड्स, नियर बाय एंड सो ऑन। तो हम यहां पे देखते हैं। नहीं, सबसे पहले हम अबव एंड ओवर को देखते हैं। ये एक आसमान पे, ये एक प्लेन फ्लाई कर रहा है और प्लेन के ऊपर ये बिल्कुल उसके ऊपर वर्टिकल हाइट पे है, वर्टिकल हाइट पे एक क्लाउड है। तो यहां पे जो वर्टिकल हाइट पे होता है, दिस इज ओवर, दिस इज ओवर। और अगर ये पर्सन खड़ा है और जो ये है तो हाइट पे ही, लेकिन ये उसके बिल्कुल सर के ऊपर नहीं है, बल्कि वो एंगुलर हाइट पे है, तो दिस इज अबव। तो अगर बिल्कुल सर के ऊपर हो, इसे हम ओवर कहते हैं, और अगर कोई एंगुलर हो तो अबव। इसलिए फ्लाई ओवर कहते हैं, क्योंकि हमारे सर के ऊपर से गुजर के जाते हैं, तो इसीलिए ये ओवर एंड अबव आ गया। अगर हम ये देखें, ये दो पर्सन हैं, ये बिल्कुल जो साथ साथ खड़े हैं, इनका फेस दोनों तरफ है, तो ये बिसाइड्स होगा, ये बिसाइड्स होगा। बिसाइड्स उसको कहता जाता है जब बिल्कुल राइट और लेफ्ट पे कोई चीज आ जाए, तो ये बिसाइड्स होगा, बिसाइड्स। तो बिसाइड होगा, बिसाइड उस वक्त आता है जब कोई चीज राइट और लेफ्ट पे आपके बिल्कुल दोनों साइड पे खड़ी हो, तो उस टाइम उसे बिसाइड कहते हैं। जैसे ये दोनों पर्सन हैं, ये दोनों साथ साथ खड़े हैं, तो इस कंडीशन में हम इसको बिसाइड लेंगे। लेकिन अगर ये पर्सन इस तरफ मूव कर रहा है और ये पर्सन इस तरफ मूव कर रहा है, तो दो हम प्रपोजिशन लेंगे। ये पर्सन, फर्ज करें इसको हम ए कहते हैं, इसको हम बी कहते हैं, तो बी इज अहेड ऑफ ए, अहेड ऑफ आ जाएगा, और ए इज बिहाइंड, प्लेस के लिहाज से वो पीछे है, तो बिहाइंड आएगा। यही डिफरेंस है बिहाइंड और आफ्टर का। आफ्टर टाइम की प्रपोजिशन है, बिहाइंड प्लेस की है। तो ये चूंकि इसके पीछे खड़ा है और इसकी डायरेक्शन भी इधर है, इसकी भी इधर है, तो ये बिहाइंड। अगर ये इसकी डायरेक्शन, इसका फेस भी और इन दोनों का फेस आमने सामने है, तो ये आ जाएगा इन फ्रंट ऑफ, इन फ्रंट ऑफ। जब फेस टू फेस होगा, इन फ्रंट ऑफ। इसी तरह से अगर एक बॉल मैं यहां पे प्लेस कर देता हूं, तो ये दो के दरमियान आएगी, तो वो बिटवीन होगी, और अगर ये तीन के दरमियान आएगा, तो दो से ज्यादा के दरमियान आएगा, तो अमंग आएगा। इसी तरह से अगर हम एक और देखें, अगर ये पर्सन यहां पे, ये पर्सन है, ये अपने इस पोजीशन से इनसे दूर हटता है, पहले इनकी तरफ जाएगा, लेकिन दूर हटता है, तो जो बंदा अपने ओरिजिन से दूर हट रहा हो, वो ऑफ हो जाएगा, ऑफ।
آف ہمیشہ اپنے اوریجن سے دور جانے کو کہتے ہیں. سی آف, آپ کے پاس پرسن تھا, آپ اس کو اپنے سے دور بھیج رہے ہیں. سی آف. سوئچ آف, اس کے اوریجن سے اس کو ڈسکنیکٹ کر رہے ہیں. اگر کوئی کیپ ہے سر پہ پہنی ہے تو پٹ آف, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے سر سے اس کو اتار دیا, اس کے اوریجن سے آپ نے اس کو دور کر دیا. تو اوے, ریموو کے میننگ میں ہم آف کو یوز کرتے ہیں. تو اسی طرح سے ہم نے جو پریپوزیشن آف اسپیشل ریلیشن شپ کو یہاں پہ ڈسکس کیا. نیکسٹ ہم چلتے ہیں جی, ہم ایڈیومیٹک ایکسپریشنز پر سڈن کہ کچھ ایسے ایڈیومیٹک ایکسپریشنز ہوتے ہیں جن کو ہم اپنے ٹیسٹ میں یوز کریں گے. جیسے کہ ایگری ہے, ایگری کے ساتھ ود, ایگری ود اس وقت ہوتا ہے جب پرسن ہو تو ایگری ود یوز کریں گے, پالیسی ہو تو ایگری ود یوز کریں گے, آن اس وقت یوز کریں گے جب ایگری آن پرائس ہوتا ہے, ایگری ٹو پرپوزل ہوتا ہے, ایگری ان پرنسپل ہوتا ہے. آرگیو کو دیکھیں, آرگیو ود اے پرسن ہوگا, آرگیو اباؤٹ میٹر ہوگا, آرگیو اگینسٹ اے فار پروپوزیشن ہوگا. گریٹفل ٹو اس وقت یوز کریں گے جب آگے پرسن ہوگا, ہم کسی پرسن کے مشکور ہوں گے تو گریٹفل ٹو یوز کریں گے, اور اگر کوئی بینیفٹ جو اس نے ہمیں بینیفٹ دیا اس بینیفٹ کے لیے کسی کا شکریہ ادا کریں گے تو گریٹفل فار ہوگا. اس طرح سے پارٹ, اگر ہم کسی پرسن سے علیحدہ ہوں تو پارٹ فرام ہوگا, اور اگر ہم کسی تھنگ کی پوزیشن کو کسی دوسرے کو دے دیں تو پھر ہم پارٹ ود یوز کریں گے. تو یہ کچھ سرٹن ایڈیومیٹک ایکسپریشن تھے, اور اسی طرح سے بورڈ پہ آپ کو ایک لسٹ بھی نظر آ رہی ہوگی کہ جس میں ڈفرینٹ ایڈیومیٹک ایکسپریشن جو کہ ہمارے ٹیسٹ کے لیے امپورٹنٹ ہیں وہ آپ اس کو غور سے دیکھ لیجیے گا. اب ہم لاسٹ پوائنٹ ہم جو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کہ کچھ ایسے وربز ہوتے ہیں جن کے ساتھ پریپوزیشن یوز نہیں کرتے. تو یہاں پہ ہم نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ کون کون سے وربز ہوں گے جن کے بعد ایک لسٹ لکھوائی جاتی ہے. ہم لسٹ کی طرف نہیں جاتے, ہم شارٹ کٹ کی طرف جاتے ہیں کہ ہم نے ورب کے تھرو دیکھنا ہے کہ پریپوزیشن لگے گی یا نہیں. تو دیکھیے کہ ورب جو ہے دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک ٹرانزیٹو ہوتا ہے, ایک انٹرانزیٹو ہوتا ہے. ایسا ورب جس کے بعد آبجیکٹ آ جائے وہ ٹرانزیٹو ورب ہوتا ہے, اور ٹرانزیٹو ورب کے بعد پریپوزیشن یوز نہیں ہوتی. یہاں پہ ہم نے جب ہم نے یہاں پہ پریپوزیشن آف ورب پڑھی تھی تو ہم نے یہی بات ڈسکس کی تھی کہ اب ہم جو انٹرانزیٹو ورب ہوگا جس کے بعد آبجیکٹ نہیں آ سکتا اور وہ اپنا میننگ بھی پورا نہیں کر رہا ہوتا, اور میننگ اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک آبجیکٹ لگے گا. تو اس لیے پھر پریپوزیشن اس پرابلم کو سالو کرتی ہے کہ وہ ورب کے ساتھ اٹیچ ہو کے اس کے آبجیکٹ کو انٹروڈیوس کرواتی ہے, یہ انٹرانزیٹو ورب کے لیے. لیکن یہاں پہ کیا ہے کہ ورب ٹرانزیٹو ہوگا, اور ورب ٹرانزیٹو ہوگا تو پھر وہ اپنے بعد پریپوزیشن نہیں لے گا. جیسے کہ ریچ, اٹیک, ریزیمبل اپنے بعد پریپوزیشن نہیں لیتے. لیکن کچھ وربز ایسے ہوتے ہیں جو کہ ایمبی ٹرانزیٹو ہوتے ہیں, جو سم ٹائم یوز میں ٹرانزیٹو بھی ہوتے ہیں اور انٹرانزیٹو بھی ہوتے ہیں. جب وہ ٹرانزیٹیولی یوز ہوں گے تو پھر آپ ان کے بعد پریپوزیشن نہیں لگائیں گے, اور جب انٹرانزیٹیولی یوز ہوں گے تو آپ ان کے بعد پریپوزیشن لگا سکتے ہیں. جیسے he reached into his coat pocket, ہم نے فرسٹ لیسن میں پڑھا تھا he reached into his coat pocket کہ اس نے اپنے ہاتھ کو موو کیا اور اپنی جیب سے کچھ نکالا. اس کا مطلب اس نے بذات خود فزیکلی موو نہیں کیا تھا, تو اس لیے ریچ کے بعد انٹو آ گیا. لیکن اگر فزیکلی موو کر کے کسی جگہ پہ جایا جائے گا, ارائیو کے میننگ میں لینا ہے, اس ٹائم وہ ٹرانزیٹو ہو جائے گا, تو اس کے بعد ریچ کے بعد پریپوزیشن یوز نہیں ہوگی. تو یہی اس میں مین ڈفرنس تھا کہ وہ تمام ورب جو کہ ٹرانزیٹو ہوں گے ان کے بعد آپ نے پریپوزیشن نہیں لگانی, اور ان ٹرانزیٹو ورب کے بعد پریپوزیشن آئے گی, جیسے ریچ, اٹیک اور ریزیمبل. تو یہاں پہ ہم نے اپنا تمام جو پریپوزیشن کے ٹاپک کو دیکھا, اور اس میں امید ہے کہ آپ کافی حد تک آپ کے اس ٹاپک کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوگی. انشاءاللہ اب ہم اس کے ٹیسٹ ڈسکس کریں گے, نیکسٹ ٹائم ٹیسٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.